السلام علیکم ویورز، کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ اچھا جی، جس نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا سب سے پہلے تو میرا چینل سبسکرائب کر لیجیے، ٹھیک ہے؟ اور میری ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اچھا جی، میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ہمارے گھر جو ہے تو وہ نیو بورن آیا ہوا ہے، تو ہم بہت زیادہ خوش تھے۔ اسی وجہ سے میں ویڈیوز بھی نہیں بنا پا رہی تھی، مطلب نیو بورن کے ساتھ انسان بہت بزی ہو جاتا ہے، تو میں اس کے ساتھ بزی تھی۔ پھر جو ہے تو یہ صاحب بیمار ہو گئے۔ اچھا جی، ہم ان کو لے کے گئے تھے 1 ہفتہ پہلے ڈاکٹر کے پاس۔ میں آپ کو ان کی ساری دوائیوں کے بارے میں بھی بتاتی ہوں۔ کھانسی ان کو بہت زیادہ ہو گئی تھی، اور ساتھ میں ان کا نوز بھی بند ہوتا تھا اور خیر خیر کی آوازیں آنے لگیں۔ تو میں نے کہا کہ معاملہ تو بہت خراب ہوتا جا رہا ہے، تو چلے آئیں اس کو ڈاکٹر کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ تو ہم اس کو ڈاکٹر کی طرف لے کے گئے۔ سامنے جو ہے تو امارات ہاسپٹل ہے ہمارے گھر کی، تو ادھر لے کے گئے ہم اس کو۔ وہاں ڈاکٹر نے اس کا چیک اپ کیا، اس کو میڈیسنز لکھ کے دی، تو شکر اللہ کا ابھی تو کافی بہتر ہے۔ مطلب کھانسی ہوتی ہے لیکن تھوڑی بہت، اور باقی جو ہے تو وہ خیر خیر کی آوازیں اور ناک کا بند ہونا، تو یہ سب کچھ اس میں جو ہے تو وہ ان کو کافی ریلیف ملا ہوا ہے۔ اچھا جی، تو میں آپ کو ان کی دوائیاں بتاتی ہوں، دوائیوں کے پیپرز بتاتی ہوں۔ چلیں آ جائیں جی۔ اچھا جی، تو دیکھیں یہ ہے محمد سنان، ہم گئے تھے 1 ہفتہ پہلے، ٹھیک ہے؟ تو انہوں نے ہمیں لکھ کے دیا جوٹک سیرپ، جو کہ یہ ہے، یہ دیکھیں، یہ انہوں نے ہمیں کھانسی کے لیے دیا۔ تو اس کا جو ہے تو وہ پیٹ بھی تھوڑا نرم تھا، تو میں نے کہا کہ اس کے لیے بھی کوئی دوائی ریکمنڈ کر دیں، تو انہوں نے بولا یہ ایسی دوائی ہے جو پیٹ کے لیے بھی کام آئے گی۔ پھر پیناڈول ڈراپس تھے، وہ بھی میرے پاس تھے گھر پہ، وہ ہم نے باہر سے نہیں خریدے۔ اور دوسرے تھے جو نورسلائن ڈراپس بھی پھر ہم نے ان کے لیے خریدے، کیونکہ ان کا ناک بند ہوتا تھا، پھر سانس لینے میں تھوڑا ان کو مسئلہ ہوتا تھا، کافی ریلیف ملا ان کو اس سے۔ 3 ٹائمس ہی میں کرتی تھی، زیادہ نہیں کرتی تھی۔ اور یہاں انہوں نے ایک دوائی لکھ کے دی، اس کے بدلے میرے پاس جو تھی تو وہ کوفرب میرے پاس پڑی ہوئی تھی، وہ میں نے ان کو دی، اس سے بھی ان کو کافی آرام آیا۔ بس دوائیوں کا کمال نہیں ہے، سارا جو ہے تو وہ شفا جو ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی ذات دیتی ہے، دوائیاں تو بس ایک وسیلہ ہیں۔ اور یہ ریجکس جو ہے تو وہ اینٹی الرجک، مطلب اس کے رینی نوز وغیرہ کے لیے، اس طرح کے لیے تھی، یہ ڈراپس میں آتی ہے۔ تو یہ میں نے جی بیٹے کو اپنا کورس پورا کروایا ہے الحمدللہ، اب اس کا کورس جو ہے تو وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ اور یہ دیکھیں جی، یہ میری ڈریسنگ ٹیبل کا حال ہے۔ پہلے جو ہے تو وہ ادھر میک اپ وغیرہ کی چیزیں ہوتی تھیں، لیکن میک اپ کی ابھی تھوڑی بہت ہیں بیچ میں، لیکن دوائیاں جو ہیں تو وہ زیادہ ہی نظر آ رہی ہیں۔ تو بس اللہ تعالیٰ بچوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ سردی کا موسم ہے، اسی وجہ سے جو ہے تو وہ بچے زیادہ آج کل بیمار ہوتے جا رہے ہیں، تو آپ لوگ بھی اپنے بچوں کا بہت خیال رکھیے۔ مطلب سردی ہے تو کمرے سے باہر تو ان کو بالکل ہی نہ نکالیں، کیونکہ بچے ہیں نا، نازک ہیں، اور نیو بورنس کے لیے تو جن کی پہلی سردی ہے وہ تو ان کے لیے تو بالکل ہی باہر جان نکالنا ان کو اچھا نہیں ہے۔ میں نے بھی بس اپنے بیبی کو جو ہے تو وہ کمرے میں ہی رکھا ہوا ہے، میں اس کو ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں بھی نہیں لے کے جاتی۔ تو یہ بس حال ہے، پہلی سردی ہے، پہلی سردی میں بہت خیال رکھنا پڑتا ہے، تاکہ آئندہ آنے والی سردیاں جو ہے تو وہ ان کی اچھی ہو جائے۔ چلیں جی، تو میں اپنے بیبی کا فیس ریویل کروں گی انشاءاللہ، لیکن تھوڑا بڑا ہو جائے نا اس کے بعد، ٹھیک ہے؟ تو اب جو ہے تو وہ میں ویڈیو کا اینڈ کرتی ہوں، لیکن آپ لوگوں نے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ میں اور بھی نئی ویڈیوز ڈالتی رہوں گی۔ آپ لوگوں نے میری ویڈیوز کو لائک بھی کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے میرے چینل کو، اور شیئر کرنا ہے، کمنٹس کرنے ہیں، تو پلیز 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 کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اوکے جی، آپ لوگوں کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔